والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. قابل قدر اسٹیج پر موجود علماء کرام، معزز سامعین حضرات، ہر قسم کی تعریف اللہ رب العالمین کے لیے، جس کی توفیق سے مختلف جماعتوں اور مختلف تنظیموں کے علماء اور افراد اکٹھا ہوئے ہیں. اس میں بس اللہ رب العالمین کی توفیق ہے، ورنہ ہمارے دل تو اتنے سخت ہیں یا اتنے الگ الگ ہیں کہ ہم اپنے طور پہ نہیں اکٹھا ہو سکتے تھے. اللہ رب العالمین کے فضل سے، اللہ رب العالمین کے کرم سے، اللہ رب العالمین کی رحمت سے، مہربانی سے ہم سب اکٹھا ہوئے ہیں. ہماری دعا ہے کہ اللہ رب العالمین یہ جو کانفرنس کا مقصد ہے اس مقصد کو کامیاب کرے. حضرات، حق بات یہ ہے، بڑا اجتماع ہے، اہل علم کا طبقہ ہے، شہر کلیان کے معززین بھی ہیں الحمدللہ، تو اللہ رب العالمین کی توفیق کے بغیر حق بات زبان سے نہیں نکل سکتی ہے. اس وقت جو ذہن میں بات آتی ہے کہ راہ اعتدال پہ عمل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ اور کون عمل کر سکتا ہے؟ کوئی نہیں کر سکتا. راہ اعتدال پر آپ کے جیسا کوئی اور عمل نہیں کر سکتا ہے. مثال بطور مثال کے، ابھی مختصراً میرے سے پہلے جو خطیب صاحب تھے اعلان کر رہے تھے، مختصراً انہوں نے ذکر کیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے ساتھ مسجد میں تشریف فرما تھے کہ ایک دیہات کے رہنے والے دوسرے صحابی آئے، دوسرے شخص آئے اور پیشاب کرنا شروع کر دیا. مسجد کے آداب نہیں معلوم تھے ان کو، لا علمی میں، کم علمی میں ایک سائڈ میں جا کر کے پیشاب کرنا شروع کر دیا. صحابہ کرام مسجد کے آداب کو سمجھتے تھے، وہ دوڑے منع کرنے کے لیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کر دیا. منع کر دیا، کر لینے دو پیشاب، اس کو پیشاب کر لینے دو، مت روکو. بعد میں نتیجہ کیا نکلا ہوا کہ وہ پیشاب کرنے والے شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے فرماتے ہیں کہ اللہ آپ پر رحم کرے، مجھ پر رحم کرے، ان کے اوپر رحم نہ کرے، ان لوگوں کے اوپر رحم نہ کرے، آپ کے اوپر، میرے اوپر اللہ کی رحمت ہو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید سمجھایا کہ دیکھو، اللہ کی رحمت بہت وسیع ہے، بہت بڑی، بہت لمبی ہے، تم اس کو محدود مت کرو، سارے لوگوں پر اللہ کی رحمت ہو. یہ کیا تھا؟ اعتدال کا راستہ تھا. چاہتے تو ان کو ڈانٹ ڈپٹ کے مسجد سے نکال سکتے تھے، ان کے اوپر سزائیں متعین کر سکتے تھے، ایسا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا. دوسری چیز، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عم محترم، چچا جان حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کو جب ہندا کے غلام نے جو ہے شہید کیا، اور بعد میں حضرت ہندا جب قصر اسلام میں داخل ہوئیں، اسلام کو قبول کیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہے ملاقات ہوئی یا اس طرح سے باتیں ہوئیں، تو آپ نے بہت ہی میانہ روی اختیار فرمائی وہاں پہ، اور بہت اچھے انداز میں سمجھایا، ہندا دیکھو وہ میرے چچا تھے، چچا کے لیے بھتیجوں کے تعلق سے یا بھتیجوں کے دل میں چچاؤں کے تعلق سے کیا محبت ہوتی ہے ہم سب سمجھتے ہیں، سمجھتے ہیں. یہ اور بات ہے کہ اس زمانے میں سگا بھائی بھائی کا نہیں ہو رہا ہے تو چچا ہو تو الگ بات ہے، لیکن بہرحال کیا محبت ہوتی ہے وہ ہم سب سمجھتے ہیں چچا اور بھتیجوں کے دل میں. کہتے ہیں ہندا ایسا کرو، اسلام تو قبول کیے اور الاسلام یہدم ما کان قبلہ، اسلام پہلے کی غلطیوں کو، گناہوں کو ختم کر دیتا ہے، مٹا دیتا ہے، ایسا کرو ہندا تم یہاں پہ رہو تو میرے سے تھوڑا الگ الگ رہے، سائڈ میں ہو جائے کرو، تاکہ تمہارا چہرہ دیکھ کر کے مجھ کو میرے چچا نہ یاد آ جائے اور میں برداشت نہ کر پاؤں ان کی اس کیفیت کو، سامنے لا کر کے میں کہیں جذبات میں نہ آ جاؤں، یا اس طرح سے تم ایسا کرو، تم ہو جائے کرو. یہ
ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل راہ اعتدال ہی کی دعوت دیتا ہے. اسی طرح سے صلح حدیبیہ کے موقع پہ آپ نے جو نظیر قائم کیا, جو مثال پیش کی, رہتی دنیا تک کوئی قوم اور کسی بھی قوم کے کوئی بھی پورے کے پورے افراد نہیں بنا سکتے. جو مثال نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قائم کی تھی, صحابہ کرام کے پاس جب ایمان کی طاقت تھی تو 313 رہنے کے باوجود بھی غالب تھے ہزاروں پہ, وہاں تو 1400 تھے. وہ ایمان کی طاقت سے لیس تھے, چاہتے تو جا کر کے جو ہے ان کو سمجھا سکتے تھے یا ختم کر سکتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بات مانی اور واپس چلے گئے. چاہتے تو ایمان کی طاقت سے ان کو زیر نگی کر سکتے تھے, ان کو اپنے قدموں میں جھکا سکتے تھے, لیکن آپ نے ایسا نہیں کیا. یہ سب جو ہے اعتدال کی دعوت دیتی ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے اعمال. قرآن اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان جو ہیں اس پہ ہم اگر اس طرح سے چلائیں جس طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چلے اور صحابہ کرام کو چلایا, تو انشاءاللہ اعتدال پہ آ کر کے یہ پوری امت کا جو بیلنس آج ڈگمگا رہا ہے وہ برابر ہو جائے, انشاءاللہ وہ برابر ہو جائے. دلیل بغیر دلیل کے ہم الحمدللہ کہیں بات نہیں کرتے. دلیل ہے اس کی یہ کہ یہ امت پہلے کیا تھی اور اب کیا ہوئی, صحابہ کرام کیسے تھے الحمدللہ ہم سب مانتے ہیں جانتے ہیں, وقت نہیں ہے اس لیے میں ادھر نہیں جانا چاہتا. آج یہ امت زوال پذیر کیوں ہوئی, یہ امت آج اس حالت میں کیوں پہنچی, آج ان کے خون پانی سے بھی کم حیثیت کیوں ہو گئے, ان کو دنیا میں یا ہر جگہ پہ مولی گاجر کی طرح کاٹا کیوں جا رہا ہے. وجہ اس کی ایک ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق, وجہ صرف یہ ہے کہ ہم نے شریعت کو چھوڑ دیا ہے, شریعت کو ہم نے چھوڑ دیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایک قدر لمبی حدیث ہے, اس کا ایک ٹکڑا ہے, حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہے, صحیح مسلم کی حدیث ہے اور کتاب الصلاۃ باب صلاۃ المسافرین کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا یزال قوم یتاخرون حتی یؤخرهم اللہ. یہ اس موقع پر فرمایا کہ صحابہ کرام میں تھوڑی سی نماز کے تعلق سے تھوڑی سستی اس طرح سے جو ہے بطور انسان ہونے کے ظاہر ہوئی تھی, تو آپ نے فرمایا کہ دیکھو اللہ رب العالمین ان قوموں کو پیچھے کر دیتا ہے, ان قوموں کو پیچھے کر دیتا ہے ہمیشہ جو صفوں میں پیچھے رہنے کی کوشش کرتے ہیں. نماز کیا ہے؟ شریعت کا ستون, ستون ثانی ہے, دوسرا ستون ہے, پہلا تو توحید, دوسرا ستون ثانی ہے نماز, یہ شریعت ہے. میں معذرت کے ساتھ پوچھتا ہوں, معذرت کے ساتھ پوچھتا ہوں, بڑے ہی ادب اور احترام کے ساتھ پوچھتا ہوں سامعین حضرات سے بھی اور منتظمین کانفرنس کے سے بھی, ہم سب اپنے آپ کو بھی پوچھتا ہوں, سب کو یہ پوچھتا ہوں معذرت کے ساتھ کہ ہم میں سے کتنے لوگ ایسے ہیں جو آج فجر کی نماز جماعت کے ساتھ مسجد میں ادا کیے ہیں. اللہ من رحم ربی, اللہ من رحم ربی, اللہ ماشاء اللہ, بہت کم ہوں گے. تو پھر اثر کیسے ہو, شریعت کو ہم نے چھوڑ دیا پھر اثر کیسے ہو, نماز میں پیچھے رہے, اللہ نے ہر معاملے میں پیچھے کر دیا. باتیں اور بھی تھیں لیکن وقت نہیں ہے اس لیے. اچھا جب اس حال میں ہم پہنچے ہیں تو ہم اوپر کیسے جائیں, ابھی تو تحت سرا میں جا رہے ہیں لیکن اوج ثریا پہ ہم کو کیسے جانا ہے, وہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آئیڈیا بتا دیا, وہ نسخے بتا دیے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, وہ طریقہ بتا دیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. وہ طریقہ یہ ہے ان اللہ یرفع بہذا القرآن اقواما, کہ اس قرآن کے ذریعے سے اللہ رب العالمین قوموں کو اوج ثریا پہ مقیم کرتا ہے. اور صحابہ کرام کے تعلق سے کہا گیا تھا شعر میں, وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور ہم خار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر. تو قرآن کو ہم اسی ڈھنگ سے سمجھیں گے جس طرح سے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا صحابہ کرام کو, اس طرح سے مانیں گے تو انشاءاللہ راہ اعتدال پہ رہ کر کے امت کو ایک ساتھ لے کر کے ہم آگے بڑھ سکتے ہیں. اور جس طرح سے پہلے دنیا مسلمانوں کے زیر نگی تھی وہ دور بھی آ جائے گا انشاءاللہ کہ مسلمانوں کے قدم کے نیچے سب رہیں گے. اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے بھی وہ آئیڈیا بتا دیا ہے, اطیع اللہ و رسولہ ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ریحکم. دیکھو اللہ کی اطاعت کرو,
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو اور تنازع نہ کرو لڑائی جھگڑے نہ کرو تم کمزور ہو جاؤ گے تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی اس آیت میں جو بتایا گیا اس کا مفہوم مخالف کیا ہے دیکھو اللہ کی اطاعت آپ چھوڑ دو گے رسول کی اطاعت آپ چھوڑ دو گے تو ہوا تو آپ کی اکھڑنی ہے ہوا آپ کی اکھڑنی ہے ان دونوں کو اگر آپ لے لیے تو آپ مضبوط ہو جاؤ گے آپ انشاءاللہ دنیا میں جو ہے کامیاب ہو جاؤ گے دنیا ہی یعنی آخرت میں بھی کامیاب ہو جاؤ گے وقت زیادہ لیا معذرت چاہتا ہوں تو باتیں تو بہرحال بہت سی تھیں لیکن ہم سے الحمدللہ جو ہے سینئر اور بڑے جو ہے خطبہ موجود ہیں ان کی بھی سماعت کرنی ہم سب کو اس لیے خلاصے کے طور پہ میں یہ بتاتا چلوں کہ ہر معاملے میں بہترین راستہ اعتدال کا راستہ ہوتا ہے کہا گیا ہے خیر الامور اوسطھا بہترین راستہ درمیانی راستہ ہوتا ہے نہ تو افراط ہونی چاہیے نہ تفریط ہونی چاہیے نہ تو کسی کو اس کے مقام سے زیادہ اٹھانا چاہیے نہ تو کسی کو اس کے مقام سے کم بیٹھانا چاہیے جو جس کی حیثیت ہے اس کو اور اس کی جگہ پہ رکھا جائے انشاءاللہ بیلنس رہے گا اور اس طرح سے جو ہے کامیابی ہم سارے لوگوں کی قدم چومے گی اللہ رب العالمین سے دعا ہے ہم سارے لوگوں کو اور پوری دنیا میں سارے مسلمانوں کو امن سلامتی سکون اور اطمینان کے ساتھ رکھے اور جہاں بھی ہیں ہم اللہ رب العالمین سے یہ خلوص دل سے دعا ہے کہ اللہ العالمین تو ہم سارے مسلمانوں کو عزت اور شوکت کے ساتھ زندہ رکھے اور جب خاتمہ دے موت دے تو کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پہ دے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین